Pakistan's innovators and entrepreneurs in the emerging fields of artificial intelligence. Such exhibitions open up areas people may not be aware of, where tremendous contributions are being made. मेरा तो बड़ा शौक़ है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के एतबार से भी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक्सेट्रा. मेरे भाई ने कहा ये कि सोशल मीडिया से मैं वाकिफ़ हूँ. सोशल मीडिया इज़ जस्ट अ स्मॉल स्पेक्ट्रम, बट 2007 या 8 से मैं ट्विटर पे था फॉर एग्ज़ाम्पल. मगर जो चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, इन्होंने जो बात की उसके अंदर कि टेक्नोलॉजी बहुत सारी चीज़ों को आसान करता है. जब मैं पार्टी का सेक्रेटरी जनरल था तो मुझे ये ख्याल हुआ कि जब हमारे यहाँ पॉपुलैरिटी हमारी पार्टी की बहुत बढ़ी और तो इलेक्शंस कैसे कराए जाएं, तो इस बात का इम्कान नहीं था कि 20, 25, 35 लाख, 40 लाख, 70 लाख लोग अगर मेंबर हों तो उसमें इलेक्शन कराया जाए. पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन इतना बड़ा इदारा है, अरबों रुपए उसके ऊपर खर्च होते हैं तब वो इलेक्शन कराते हैं. तो दिस इज़ 2011. हमने टेलीफोन के ज़रिए इलेक्शंस कराए एंड वी वर एबल टू डू अ वेरी गुड जॉब. ये 2011 की बात कर रहा हूँ. कोई हैकिंग नहीं हुई. लोगों को ये एतराज़ हुआ, हमने इजी पैसा, ये कौन सा इदारा था, उसको 2 रुपये पर वोट भी दिया कि जो लोग टेलीफोन पर वोट नहीं डाल सकेंगे तुम्हारे यहाँ आएंगे और तुम इनकी मदद कर देना वोट डालने के एतबार से. 25-30 लाख वोट्स कास्ट हुए विदाउट एनी इशू. और अगर वो फिज़िकली हम कर रहे होते तो लड़ाइयाँ हो रही होती हैं और जनाब ऑब्जर्वर्स हो रहे होते, हर कैंडिडेट के ऑब्जर्वर्स होते. तो वी डिड अ ट्रमेंडस जॉब, वेरी इनोवेटिव. तो मैं ये आपके सामने ये बात मैंने इसलिए रखी है कि इनोवेशन इज़ अ मैटर ऑफ इंटेलेक्ट. मेरे जहन के अंदर से निकलती हैं और आपके जहनों से निकलती हैं ये बातें. टेक्नोलॉजी के अंदर शायद हम पीछे हों, ख्यालात और आइडियाज़ के एतबार से हम पीछे नहीं हैं. और जो इन्फॉर्मेशन है, पिछले 100 साल के अंदर इन्फॉर्मेशन जो हमेशा पहले आज़ाद होती थी उसके ऊपर कोई कॉपीराइट नहीं होता था. अरस्तू के ख्यालात पर उसने कभी कोई कॉपीराइट नहीं लगाया. उसके बाद जितने फ़लसफ़ी आए और जो तहक़ीक़ात हुए, इब्न सीना, सब लोगों ने कहीं कोई कॉपीराइट न था. ये पिछले 100 साल की कैफियत के अंदर एक कॉपीराइट नॉलेज के ऊपर जब से आया है तो इसके अंदर जो तफरीक है अमीर और गरीब में और कौमें के दरमियान ये बढ़ती चली गई. थॉमस पिकेटी की किताब, 2 किताबें हैं मिसाल के तौर पर. ही टॉक्स अबाउट जो वेल्थ डिस्पैरिटी है कौमों के दरमियान, और उसके अंदर 2 चीज़ों पर वो फोकस करता है. और वो ये कहता है कि एक तो तालीम जब एलिटिस्ट हो जाती है, जब तालीम बहुत महंगी हो जाती है तो सिर्फ एलीट तबका तालीम हासिल कर सकता है, विच इज़ ट्रू इन यूरोप एंड अमेरिका. आजकल आप देखिए कि अरबों रुपए लोग, करोड़ों रुपए, अरबों तो नहीं कहूँगा, करोड़ों रुपए बच्चे अपनी तालीम पर खर्च करते हैं और मकरूज़ रहते हैं और 8-10 साल तक वो कर्ज उतारते रहते हैं. उसके बावजूद एलीट जाता है, नॉन एलीट नहीं जाता. दूसरी है सेहत भी जब एलिटिस्ट हो जाती है तो नतीजा ये है, और चाइना ने ये सेहत के एलिटिज़म और तालीम के एलिटिज़म को जब कम्बैट किया तो उनके यहाँ फिर आसानी ये हो गई कि उनको वो पावर्टी से लोगों को निकाल सके. तो ये जब मौका मिले हमको, जिसके अंदर मौजूदा इनोवेशन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डेटा, ये तो बड़ी अहम टर्म्स हैं जिसके अंदर इंसान के पास इतना डेटा जब स्टोर करने की बात आ गई. जब मैंने सबसे पहला अपना कंप्यूटर ख़रीदा था 1983 में एप्पल का, तो उसके अंदर एक फ्लॉपी डिस्क होती थी जिसके अंदर शायद 28 KB या 64 KB डेटा होता था. अब तो बिलियंस ऑफ बाइट्स जनाब आपके टेलीफोन के अंदर मौजूद हैं. तो जो डेटा को रिकॉर्ड करने के एतबार से जब डिवाइसेस बनने लगे तो डेटा तो बहुत था. जितने इंसान, उन इंसानों का करोड़ों आइटम्स एंड पिक्सल्स ऑफ डेटा. यानी आप अगर मगरिब के किसी मुल्क में जाएं तो दिन में कम से कम 3-4 हज़ार कैमराज आपकी तस्वीरें ले रहे होते हैं. डेटा की फिर रिकग्निशन और उसको एनालाइज करना, यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आया. एक रेडियोलॉजिस्ट मिसाल के तौर पर, यहाँ मैंने रेडियोलॉजी के भी 2 एग्जीबिशन देखी. एक रेडियोलॉजिस्ट ज़िंदगी भर के अंदर एक्सरे देखता रहता है और उसका तजुर्बा बढ़ता जाता है कि ये चीज़ इस तरफ निशानदही करती है और उसकी इमेज रिकग्निशन उसके दिमाग के अंदर है.
اب جب فیشل ریکگنیشن اور ایکس رے پیٹرن ریکگنیشن جس کے اندر آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے 2015 یا 16 کے اندر انسانوں سے آگے نکل گیا, یعنی اگر ریڈیولوجسٹ مثال کے طور پر ادھر دیکھ رہا ہے تو جو کیمرہ ریکگنائز کر رہا ہے وہ پورا ایکس رے, اور اس کے پیٹرنز اتنے باریک پیٹرنز انڈرسٹینڈ کر رہا ہے جو انسان کی فہم اور انسان کی آنکھ اور انسان کی سوچ سے زیادہ ہے. اب پاکستان کے اندر جیسے میرے بھائی فواد صاحب نے بتایا کہ ڈیٹا بہت ہے, 20 کروڑ لوگوں کا ڈیٹا ہے. اچھا, میں جو لوگ یہاں ایگزیبیشن پہ موجود تھے اور میں ان سے یہی بات پوچھ رہا تھا کہ ڈیٹا تمہارا کہاں کا ہے, تو فی الحال اپنی لانچنگ کے لیے کچھ ڈیٹا انہوں نے باہر سے بھی لیا پیٹرن ریکگنیشن کا, اور پھر اپنے ہاں بھی جنریٹ کر رہے ہیں, مگر ڈیٹا ہے بہت. اچھا, جب ڈیٹا کہتے ہیں نیا تیل ہے, نیا گولڈ ہے, اور جتنا ڈیٹا کو ہم اپنے سمجھ سکیں گے تو ہم اپنے فیصلوں پر اور اپنے کاموں میں ترقی کریں گے. ایگریکلچر پر میں فواد چودھری صاحب کا ایک تو مشکور ہوں اور کامسٹیک کا مشکور ہوں کہ انہوں نے اتنا بڑا کام کیا اور کر رہے ہیں. اس کے اندر 2-3 چیزوں کے حوالے سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں. فواد چودھری صاحب, سواتی صاحب اور میں, ہم تو گورنمنٹ کے اندر ہیں, تو کم سے کم ایک کانسیپٹ میرے ذہن میں بالکل کلیئر ہے, اور وہ کانسیپٹ یہ ہے کہ جب کوئی طفل نظر آئے تو ماں باپ اور بزرگ کیا کرتے ہیں, اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو چلاتے ہیں, کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ بڑا ہو کر کتنا کامیاب ہوگا. تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور یہ نئی سوچ جس کے ساتھ انٹرنیٹ آف تھنگز بھی ہے, بہت کچھ ہے, یہ طفل ہے دنیا کے حوالے سے. اس کا ہاتھ پکڑنا, ہم 3 افراد تو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ہم 3 افراد کا کام ہے. ہاتھ کیسے پکڑنا؟ ہاتھ ایسے پکڑنا کہ پہچاننا کہ اس کا فیوچر کیا ہے اس بچے کا, اور یہ پہچاننا کہ یہ کس انداز سے کمپیٹ کرے گا, اور یہ پہچاننا کہ اس کو کتنے علم کی ضرورت ہے, اور یہ پہچاننا کہ اس کے لیے کتنے سڑکیں ہم نے بنانی ہے اور کتنی آسانیاں پیدا کرنی ہیں. تو یہ ذمہ داری تو میں اٹھائے ہوئے ہوں, اور ہمارے 2 بھائی جو یہاں موجود ہیں گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, انہوں نے یہ ذمہ داری اٹھائی ہوئی ہے. اور یہ بڑی اہم بات میں آپ سے کر رہا ہوں, کیونکہ ابھی بھی باہر جب میں ایگزیبیشن پر تھا تو کچھ لوگوں نے یہ کہا, اور فواد چودھری صاحب بھی مجھے یہ بتا رہے تھے کہ جی بہت سارے قوانین ہیں. یعنی انہوں نے کسی مشین کی بات کی, انہوں نے کہا جی یہ بنی بنائی منگائیں تو اس کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں ہے, اور اس کے پرزے منگائیں تو اس پر ٹیکس ہے. اب یہ ہے تو سمجھ میں نہ آنے والی بات, مگر کہیں نہ کہیں اس کے کمیونیکیشن کو سمجھ کر اس بات کو ہینڈل کرنا. اچھا, مگر اس میں ایمرجنسی ہے فواد صاحب. ایمرجنسی یہ ہے کہ یہ جو ہمارے فیصلے کرنے کا انداز ہے کاغذ کے حوالے سے اور سوچ کے حوالے سے, اس میں ہم نے خود احتیاط کے طور پر کہ چوری نہ ہو, مثال کے طور پر, تو ہم نے ہر فیصلے کے ساتھ کوئی چھن نہیں لگائی. ہم نے یہ کہا کہ جب تم یہ فیصلہ کرنے جاؤ گے تو ان چیزوں اس چھننی سے گزار دینا. PPRA رولز بنائے. اچھا, پھر پتا چلا کہ یہاں تو بڑا انوویشن ہے چوری میں, تو پھر لوگوں نے کہا ایک اور چھنی ڈالی جائے. ایک اور چھننی لگی, اس کے باوجود ان سوراخوں میں سے کہیں نہ کہیں کسی نے کوئی لوپ ہول تلاش کر لیا, پھر ایک اور چھنی لگائی گئی. تو یہ جو چھنیاں ہم لگاتے رہے ہیں, اس کے نتیجے کے اندر سارا کام بھی سلو ہو گیا. جو چیز 4 مہینے میں ہو رہی ہے وہ 2 دن کی بات ہے. میں اپنے دوستوں سے جو میرے ساتھ بیوروکریسی میں ہیں, میں یہ کہتا ہوں کہ کوئی کمیٹی بنانے جاتا ہوں, تو میں جب سیاست کے اندر اور تھا تو کوئی کمیٹی بنانا تھا تو مجھے 4 دن لگتے, 2 دن لگتے, یہ اس کو لو اس کو لو اس کو لو اور کام شروع کر دو. یہاں پر حال یہ ہے کہ مجھے بھی مہینوں لگ جاتے ہیں کوئی کمیٹی بنانے کا, اور کام ڈیلے ہوتا ہے. تو لہٰذا بے انتہا ضروری یہ ہے گورننس. اچھا, گورننس اور سائنس کا جب امتزاج ہوگا اور کوآپریشن ہوگا تبھی یہ ترقی کریں گے. جن قوموں نے جلدی جلدی فیصلے کیے ان قوموں نے جلدی جلدی ترقی کی. چائنا کی آپ مثال لے لیجئے, چائنا دنیا سے بند تھا. جاپان بھی 100 سال 150 سال آپ کو یاد ہوگا کہ دنیا سے بند رہا, اور انہوں نے پھر اچانک آ کر پھر یہ دیکھا کہ جب چائنا کے ساتھ جنگیں ہو گئیں اور برٹش وہاں پہنچ گئے تو انہوں نے بھی اپنی دنیا کو کھولنا شروع کیا. چائنا بھی بند تھا. چائنا تو آپ کو یاد ہوگا کہ 73 میں پاکستان کے ذریعے چائنا کی پہلی فلائٹ, کمرشل فلائٹ کیم ٹو پاکستان ان 73, جبکہ PIA کو کم سے کم 20-22 سال ہو گئے تھے جب وہ دنیا میں ہر جگہ جا رہا تھا. مگر جیسے ہی وہ
کھلا, اس نے کھول کر جلدی جلدی فیصلے کیے. چائنا کی تبدیلی کے اندر ایک بڑا ایریا یہ تھا, حصہ یہ تھا, جو لوگ بھول جاتے ہیں تاریخ کے طالب علم, وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ چائنا کے اچھے فیصلے, اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی بات ہوئی کہ اسٹیٹ ملکیت سے پوزیشنز جو تھے وہ لوگوں کے ہو گئے بڑی جلدی. ان اے اسپین آف 10 years پیپل بیکیم اونرز آف دیئر لینڈ, پیپل بیکیم اونرز آف دیئر لیونگ, جہاں رہتے تھے اس جگہ کو. تو یہ بہت بڑا بوسٹ ملا کہ اونرشپ مل گئی. جب اونرشپ مل گئی چیزوں کی تو وہ بہت زیادہ تیزی سے ترقی کیا, مگر فیصلے بھی تیزی سے ہوئے. تو لہٰذا میں مثال کے طور پر ایگریکلچر میں یہاں بھی بڑا امپریس ہوا دیکھ کر, اور میں خود بھی جب پڑھتا رہتا ہوں تو امپریس ہوتا رہتا ہوں. ایسا ایریا جو پاکستان کا بیس ہے, پاکستان کا بیس ایگریکلچر ہے. اس کے اندر جو ڈرون ٹیکنالوجی دیکھی اور جو سب کچھ میں نے دیکھا, اس کے اندر دیکھی کتنی آسانی اگر ہو جائے کہ فارمر کو بجائے اس کے کہ خود وہ دیکھتا پھرے وہ ڈرونز کی مدد سے اور چھوٹی مشینز کے جو موو کرتی ہیں روبوٹس کے اعتبار سے, ہر پودے کا, یعنی اسرائیل کے اندر یہ بات ہوئی کہ ہر پودے کی امیجری ریکگنائز کر فیڈ کرتا ہے کہ اس چیز کی کمی ہے, اس نیوٹرینٹ کی کمی ہے, پانی کی کمی ہے, کس چیز کی قلت ہے, اور اس اعتبار سے وہ فیڈ کرے. اچھا, یہ میں فواد صاحب آپ سے گزارش کر رہا ہوں, بڑا اچھا موقع ہے کہ اس پر گفتگو ہو. آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ پیسٹ کو پہچاننا, یہ سب چیزیں. اچھا, دس از چیپ ٹیکنالوجی کمپیئر ٹو دا سیونگز وچ کین بی میڈ. اچھا, لہٰذا اس کو فرام 3 سٹیجز ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ہر فیصلے کے اندر جس طرح سے یہ معاملات چلتے ہیں وہ 3 سٹیجز کیا ہیں. ایک تو کانسیپٹ اور انوویشن ہے, سوچ اور انوویشن. دوسرے اس کو پروڈکٹ تک لے جانا. یہاں پہ بھی کچھ سٹالز کے اندر انوویشن میں نے دیکھی اور وہ پروڈکٹ تک ابھی نہیں پہنچے, بٹ دیٹس اے گڈ ویژن. انوویشن تو ہے, پروڈکٹ تک پہنچے. اس کے بعد اس کو مارکیٹ تک لے جانا. ٹھیک ہے نا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ فواد چودھری صاحب کا کمال یہ ہے کہ وہ جس منسٹری میں بھی ہوتے ہیں اس کو جھنجھوڑ دیتے ہیں. سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں چاند دیکھنے کے اعتبار سے بڑی بڑی دریافتیں میرے بھائی نے کی. تو لہذا اس کو بھی اگر آپ مدر کریں اس چیز کو کہ کم سے کم ایگریکلچر میں ڈرون ٹیکنالوجی اینڈ روبوٹک ٹیکنالوجی کو فروغ دیں, اور پھر منسٹری آف ایگریکلچر کے ساتھ مل کر فارم یعنی ٹیکنگ دا پروڈکٹ ٹو دا مارکیٹ بے انتہا ضروری کام ہے. پھر سیٹلائٹ ان پٹ آ جائے, اس سے اچھی کیا بات. پھر سیٹلائٹ امیجری پاکستان میں, آئی وینٹ ٹو سپارکو ریسنٹلی اینڈ آئی ریئلائز کہ جتنی امیجری ہمارے پاس اویلیبل ہے اس کا شاید 4% یا 3% بھی ہم یوز نہیں کر پا رہے ہے نا. تو لہٰذا وہ ایبلٹی of them to market it, and throughout the Islamic world with 57 Muslim countries we should be able to sell or service or give in friendship satellite imagery جو ان ساری چیزوں کو ویسے بھی ریکگنائز کرتی ہے. اچھا جی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے ساتھ ساتھ ایک ہیومن ریسورس کی ضرورت ہے. اچھا, یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس, انٹرنیٹ آف تھنگس, یہ دنیا کو بڑا ماڈیفائی کرتا رہے گا. یعنی the sky is the limit as far as this is concerned. کیا کیا چیزیں, کیا کیا پیٹرنز جو ویسے نہیں سمجھ میں آتے اس طرح سے آ جاتے. اور میں مثال دیتا تھا جس زمانے میں اس کے اوپر زیادہ بات کر رہا تھا کہ ایک ڈیپ بلو کمپیوٹر آئی بی ایم نے بنایا تھا جس نے گیری کیسپروف کو ہرایا تھا 2000 کے اندر, اور وہ کمپیوٹر را ڈیٹا کو انالائز کرتا تھا اور ملینز آف کیلکولیشن پر سیکنڈ پر کرتا تھا. الفا گو واز اے کمپیوٹر وچ واز میڈ اباؤٹ 5-6 years ago. اس نے ڈیپ بلو کو بھی ہرایا, اور اس نے کیا کیا, اس نے یہ نہیں کیا کہ را ڈیٹا کرنچنگ کی, اس نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اعتبار سے پیٹرنس کو انڈرسٹینڈ کیا, اور 3 گھنٹے میں, یعنی کہاں ڈیپ بلو کو سارے جو کھیل ہوئے تھے گرینڈ ماسٹرز لیول کے, وہ 10,000 گیمز کو فیڈ کیا گیا, اس سے اس نے پیٹرنز ریکگنائز کیے. الفا گو کو صرف چیس کھیلنے کے اصول بتائے گئے, اور 4 گھنٹے کے اندر اس نے سیلف لرن کیا, اور سیلف لرن کر کے ڈیپ بلو کو بھی ہرا دیا. تو ناٹ بائی ڈیٹا کرنچنگ, بائی انڈرسٹینڈنگ پیٹرنس. اچھا, دس از دا ڈفرنس بٹوین آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ را ڈیٹا, کہ artificial intelligence understands patterns, reduces its work and is able to do tremendous amount of work. یعنی اس کی ability
ड्रग डेवलपमेंट के एतबार से, नए केमिकल्स के एतबार से बेइंतहा बढ़ी है। एंड आप लोग तो जानते हैं, लिहाजा मुझे उस सिलसिले में बताने की और आपके सामने ये बात रखने की ज़रूरत नहीं है। मगर एक कसर बहुत बड़ी है जिसके ऊपर मैं तवज्जो देना चाहता हूँ, एंड दैट इज़ द फैक्ट कि हमारा ह्यूमन रिसोर्स कमज़ोर है। इसी वजह से मैंने एक प्रोग्राम तो शुरू किया, प्रेसिडेंशियल इनिशिएटिव ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड कंप्यूटिंग, उसके अंदर इंटरनेट ऑफ थिंग्स सब कुछ था। दरअसल पाकिस्तान के अंदर वी शुड बी एबल टू प्रोड्यूस पीपल हु आर एबल टू डेवलप सॉफ्टवेयर एंड एक्सपोर्ट सॉफ्टवेयर, एंड एक्सपोर्ट तो बात की बात है, अपने पाकिस्तान को उठाएं। अच्छा, हमने बहुत अरसा डॉक्टर्स प्रोड्यूस किए, और डॉक्टर्स प्रोड्यूस करके हमने अच्छी तरबियत की, बेहतरीन शागिर्द बनाए, बेहतरीन औलाद हमारी, और हमने बाहर भेज दिया। हमने कहा जाओ बच्चों अब बाहर की खिदमत करो, हमारी तो हो चुकी है, हमारे यहाँ ज़रूरत ही नहीं है तुम्हारी। हम कम से कम इस चीज़ में ये नहीं चाहते, हम ये चाहते हैं कि लोग यहाँ रहें। और ये देखें वुमेन एम्पावरमेंट, माशाल्लाह 8-10 ख़वातीन यहाँ मौजूद हैं। वुमेन एम्पावरमेंट के एतबार से ये सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा रोल हो सकता है। क्यों? मैं जानता हूँ कि डॉक्टर्स भी हमारी जो फैमिली के खिदमत करने लगती हैं तो अपने प्रोफेशन को छोड़ देती हैं। अगर छोड़ भी देती हैं तो मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के अंदर घर बैठे बैठे औरत बेइंतहा बड़े काम कर सकती है अगर घर बैठना चाहे। मैं नहीं कहता हूँ कि घर बैठे, मैं कहता हूँ घर बैठना चाहे, घर बैठे बैठे कर सकती है। लिहाजा सॉफ्टवेयर इज़ एन अपॉर्चुनिटी जिसके अंदर घर बैठकर बड़े बड़े काम हो सकते हैं। और औरत इतना बड़ा एरिया जो हमारे यहाँ इग्नोर्ड है, कायदे आज़म ने क्यों खूब कहा था कि अगर औरत को आप अपनी तरक्की के अंदर इन्वॉल्व नहीं करेंगे तो पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि इसके अंदर जो ह्यूमन रिसोर्स की कमी है उसको फुलफ़िल करना हायर एजुकेशन कमीशन के ज़रिए और आप लोगों के ज़रिए ये बहुत ज़रूरी है। तीसरे फिर आखिर के अंदर मैं ये बात आपसे करना चाहता हूँ कि इस्लामी ममालिक के साथ OIC का ये इदारा है और OIC के हवाले से देयर कैन बी ट्रिमेंडस कोऑपरेशन। मैंने परसों प्राइम मिनिस्टर साहब से ये कहा, मैंने ये कहा कि यार दुनिया के अंदर बावजूद अल्लाह का करम और एहसान कोविड के हवाले से पाकिस्तान ने अपने आप को सिक्योर किया। अल्लाह का करम और एहसान, गुड पॉलिसीज़ और आप सब लोगों की एहतियात, यहाँ भी बैठे हुए सब मास्क पहनकर। तो इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान डिड समथिंग राइट, मस्ट हैव डन समथिंग राइट ना। मतलब बजाय इसके ये कहो कि भाई कुछ नहीं हुआ, अपने आप ही हो गया। अपने आप ही कैसे हो सकता है यार? दुनिया में कोशिशें कर रहे हैं तो अपने आप ही कैसे हो सकता है? आपके पड़ोसी मुल्क का आप हाल देख लें कि क्या हुआ। तो लिहाजा यू मस्ट हैव डन समथिंग राइट। तो ये इज्जत की बात है दुनिया के अंदर कि यू डिड समथिंग, यू प्लान्ड वेल, यू आर अ वेरी रिस्पॉन्सिबल नेशन, जिसके अंदर लोगों को कहा गया कि इस चीज़ों पर एहतियात करो तो लोगों ने एहतियात की होगी ना। जब हमने कहा कि मसाजिद के अंदर एहतियात करो तो लोगों ने की होगी ना। मे बी 100% नहीं की होगी, टेलीविजन लगा रहा, हर वक्त दिखाता रहा कि ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ, डजंट मैटर, उसके बावजूद एहतियात तो की होगी। तो लिहाजा इफ द मैटर्स ऑफ इंटेलेक्ट हम और सीखेंगे और करेंगे, और अपनी जितनी नॉलेज है हम इसको जितना हम बाहर इस बात को भेज सकते हैं, बड़ी बात है। आपका एहसास प्रोग्राम फॉर एग्जांपल इज समथिंग विच वाज डेवलप्ड ट्रेमेंडसली वेल। दुनिया के अंदर इतना बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुआ, मेरिट पर हुआ, कितने कम एतराज़ात हुए, कितनी अच्छी वहाँ पर उन्होंने सिलेक्शन की, हर एतबार से ट्रेमेंडस वर्क। सो पीपल ऑफ पाकिस्तान, मैं आपसे गुजारिश ये करता हूँ, टेक प्राइड इन व्हाट यू डू। ये हर वक्त ये कहना कि जी हम इस काबिल नहीं है। मुझे तो ये भी याद है ना कि जब हम SOPs निकाल रहे थे मसाजिद के, फवाद चौधरी साहब, और तो उस वक्त ये हमसे कहा जा रहा था कि भाई ये पाकिस्तान में कोई इस बात पर अमल नहीं करेगा। हमने देखा कि जो पढ़े लिखी कौमें हैं, जितना उन्होंने अमल किया और जितना पाकिस्तानियों ने अमल किया, तो अपने आप को कमतर मत समझें। यू हैव द स्ट्रेंथ, you have the strength to become a very big, a very important nation, and that strength is exhibited in areas where you have the freedom to decide and where you have the ability to make the right decisions. तो लिहाजा ख्वातीन और हज़रात, मैं मिनिस्टर साहिबान का भी मशकूर हूँ, आप सबका मशकूर हूँ, और मैं समझता हूँ कि जितना होप मुझे पाकिस्तान के हवाले से है, मैं वो उसकी अक्कासी इंशाअल्लाह कुछ दिनों के अंदर तब्दीलियों के एतबार से आप देखने लगेंगे। एवरीथिंग इज़ गोइंग ऑन द राइट ट्रैक। हमारी एक्सपोर्ट्स
سافٹ ویئر ایکسپورٹ جیسے انہوں نے بتایا $3 billion. ڈیجیٹل پیمنٹس ول بی آن لائن انشاءاللہ ویری سون فرام آؤٹ سائڈ. inside the country there will be digital payment system very soon. میں سمجھتا ہوں کہ جتنی جلدی یہ ٹیلی فون کے ذریعے ٹرانسفر آف منی ہونے لگے گا, اکانومی بھی وائٹ ہوگی اور جو کامرس ہے اس کو بھی 4 چاند لگیں گے. تو ایوری تھنگ از گوئنگ ان دا رائٹ ڈائریکشن, اور یہ آپ لوگوں کی محنت ہے, آپ لوگوں کا ویژن ہے. بہت دیکھ لیا ہم نے جب ہم نے غلطیاں کی ہیں, اب انشاءاللہ اچھے فیصلے کر اور ایک کانفیڈنس کے ساتھ جب چلیں گے. جیسے بچوں کو نہیں کہا جاتا, بچوں کو یہ نہیں کہا جاتا کہ تم نے یہ غلط کیا اور تم کبھی کچھ کر ہی نہیں سکتے اور تم نے یہ کام خراب کر دیا, یہ چیز توڑ دی. بچوں کو کہا جاتا ہے ٹھیک ہے بیٹا جو کچھ ہوا بیٹی اب یو ہیو دا پوٹینشیل, تم سمجھ سکتی ہو اس بات کو, تم سمجھ سکتے ہو اس بات کو, اور تمہیں بڑا پوٹینشیل ہے ترقی کرنے کا. تو دیٹ از ہاؤ آئی بلیو پاکستان ہیز ٹو بی نرچرڈ ود آل یور انٹلیکٹ. آپ اتنے سمجھدار, اتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں, آپ ہماری ایلیٹ ہیں, آپ کے اندر ملک نے انویسٹ کیا ہے. کبھی یہ مت سوچا کریے کہ جی آپ ہی نے کیا کمال ہے. ہم چھوٹے لوگ, ہمارے اوپر ملک نے کتنا خرچ کیا, ملک نے اپارچونیٹیز دی. جب ہمیں کامیاب کیا تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہر غریب کو اور پاکستان کو ہم اس طرح سے اٹھائیں کہ دنیا کو پتہ چلے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ترقی کرنے کے اعتبار سے, منصفانہ اعتبار سے, اور دنیا کے اندر تعلقات, بین الاقوامی تعلقات کے اندر بھی اصولوں کو لے کر چلنے والے لوگ ہوں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ لیڈیز اینڈ جینٹلمین, السلام علیکم. ناظرین آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں کامسٹیک میں مصنوعی ذہانت کی تقریب میں خطاب کر رہے تھے صدر ڈاکٹر عارف علوی, اور اس تقریب میں وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری بھی موجود تھے. آپ کو بتائیں کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کا کہنا تھا کہ سائنس اور گورننس کے امتزاج سے ہی ترقی ممکن ہے, اور اپنے آپ کو کمتر بالکل بھی نہیں سمجھنا چاہیے. ہم میں وہ تمام صلاحیتیں موجود ہیں جو کسی بھی قوم کو ترقی یافتہ قوم اور بڑی اور عظیم قوم بنا سکتی ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے.